आप सब पर सलामती हो। अब्दुल मलिक सूज का लिखा हुआ है, वो जिन्हें जिंदगी ना रास आई, मौत भी तो ना उनके पास आई। अपना हर दिन उदास उदास गया, अपनी हर शब उदास उदास आई। जो भी गम आया बेजबान आया, जो खुशी आई महवे यास आई। दोस्ती का भरम खोला आखिर, दुश्मनों से हुई शनासाई। नाज़रीन, मैं हूं यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के अंदर जहां पर एक शख्स को पाबंद सलासिल कर दिया गया है और दूसरे ये समझते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड उनके लिए जन्म ले चुकी है, वो लेवल प्लेइंग फील्ड उनको किस हद तक इस वक्त मंजरनामा दिखा रही है कि वो बेहतरी के आसार नुमायां कर सके। कल रात चेयरमैन पीटीआई के साथ जेल के अंदर क्या हुआ है उसकी तफसीलात आपके सामने रखूंगा। रात कैसी गुजरी है और जो बी क्लास से ए क्लास देने वाली बात है वो कब तक अमल दरामद उस पर हो जाएगा। लेकिन इसी दौरान आज एक बड़ा सानहा रूनमा हुआ। अभी कुछ दिन पहले हमने बाजोड़ वाले सानहे का सामना किया, लेकिन दूसरी तरफ आज हमें जिस तरह के सानहे का सामना है, ये सानहा दर सानहा पाकिस्तान का मंजरनामा जो वजह होता है, इससे हमें क्या पता चलेगा। सेक्रेटरी रेलवे ने मीडिया से बात करते हुए ये मानने में कोई आर महसूस नहीं किया कि पाकिस्तान में रेलवे का निज़ाम बहुत वसी मगर काफ़ी पुराना है और जिस नौइयत की बहाली की उसे ज़रूरत थी वो नहीं हुई। ये उनका अपना मानना है। तो जनाबे वाला, सरकार की तवज्जो उस जानिब भी मरकूज करवाएं कि वो सिर्फ अपनी कुर्सी बचाओ मुहिम के पीछे लगे हुए हैं। जनाबे वाला, सरकार उन मासूम जानों को भी जवाब दे हैं जो आए रोज सरकार की नाकिस हिकमत अमली की भेंट चढ़ जाते हैं। ये अवाम जो कीड़े मकोड़े हैं, सरकार इनकी तरफ भी तवज्जो कीजिए। सरकार लोगों की जानें ऐसे हादसात और फाकों से बचेंगी तो वो आपकी लैपटॉप स्कीम को अवेल कर सकेंगे। सरकार, हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु अक्सर इस बात पे रोया करते थे कि अगर दरियाए नील के किनारे कोई कुत्ता भी भूख से मर गया तो मैं अपने रब को क्या मुंह दिखाऊंगा। और सरकार, आपके दौरे हुकूमत में लोग खुद की, अपने बच्चों की जान, महंगाई और दो वक्त की रोटी के पीछे ले लेते हैं और जो फिर बची खुची गरीब आवाम है वो ऐसे जराए अबलाग की नजर हो जाते हैं क्योंकि वो आप और आपके बच्चों की तरह अपनी प्रोटोकॉल लगी गाड़ियों में सफर नहीं कर सकते वो सफर। वो इस हद तक अबतरी में मुब्तला हो चुके हैं कि वो नहीं समझते कि इस वक्त हमारी फरियाद रसी किस दर के ऊपर जाके पूरी हो जाएगी। हुजूर वाला, आप बरोज़े महशर किस किस बात का जवाब देंगे? क्या इस भूख और इफलास से मारी हुई कौम का जवाब दे पाएंगे? क्या एक बच्चा जो दूध के पीछे बिलक रहा था और उसके बाप ने उसकी जान ले ली, क्या उसका जवाब दे पाएंगे? ये आपकी सियासी चपकलिश, ये आपके सियासी दावे, ये आपका बरसरे इक्तदार दोबारा से आना और आपका आके नारे लगाना कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अगले वजीर आजम होंगे। आप अपनी पूरी औलाद को अगले वज़राए आजम की फहरिस्त में डलवा दीजिए, हमें कोई एतराज नहीं है, लेकिन हमें सुख का सांस लेने दीजिए, हमें दो वक्त की रोटी दे दीजिए, हमें सर के ऊपर एक छत दे दीजिए, हमें बिजली के बिलों के अजाब से बाहर निकालिए और हमें सोच के ऊपर मजबूर कीजिए कि हम पाकिस्तान में मुस्बत समत में गामजन होने के लिए अपना कोई किरदार अदा कर सकते हैं। क्योंकि आप तो किरदार अदा करने से आ रही हैं, आप सिर्फ अपने मंसूबों के ऊपर तवज्जो देने की कोशिश कर रहे हैं, आप अपने मुखालिफिन को दबाने की कोशिश कर रहे हैं। आपकी ये तमाम तर कोशिशें, हम दुआ करते हैं कि आपकी तमाम तर कोशिशें कामयाब रहें, लेकिन आम आवाम का भला कीजिए। आम आवाम के ऊपर थोड़ी सी नजर सानी कीजिए कि उनके लिए क्या इस वक्त बना हुआ है। अगर पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे और सियासी शख्सियात की बात करें तो डिस्ट्रिक्ट अटक में असीरी के मामले के ऊपर साबिक वज़ीर आज़म चेयरमैन पीटीआई ने असीरी की पहली रात अटक की हाई सिक्योरिटी बैरक के अंदर गुजारी है। चेयरमैन पीटीआई को रात का खाना और सुबह का नाश्ता जेल मैनुअल के मुताबिक दिया गया। नमाज फजर के बाद जराए ये बताते हैं कि नाश्ते में ब्रेड स्लाइस दी गई, फ्राई और उबला हुआ अंडा दिया गया, मक्खन और चाय भी दी गई। चेयरमैन पीटीआई ने शब का कुछ हिस्सा जो है वो सोकर गुजारा और फिर नमाज तहज्जुद के लिए भी उठे, नमाज फजर अदा करके जेल का मुहैया करदा नाश्ता किया। चेयरमैन पीटीआई को जेल मैनुअल के मुताबिक दीगर सहूलियात जिसमें इस्तेमाल में जरूरत के मुताबिक तौलिया दिया गया, टिश्यू पेपर दिए गए, मिनरल वाटर दिया गया, ऐनक दी गई, तस्बीह दी गई, घड़ी दी गई, एक कुर्सी फराहम की गई और जमीन पर सोने के लिए मैट्रेस फराहम किया गया। डिस्ट्रिक्ट जेल अटक में साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ समेत साबिक वज़राए आला और दीगर सियासी शख्सियात भी माजी में असीर रह चुकी हैं
اور بہت سے لوگوں کی طرف سے یہ کہا جا رہا تھا کہ اڈیالہ جیل میں رکھیں، بہت سے لوگوں کی طرف سے فرمائش یہ تھی کہ انہیں اٹک جیل میں رکھیں، اور کچھ لوگوں کی فرمائش یہ تھی کہ مچھ جیل میں رکھیں۔ اڈیالہ سے انہیں جب ادھر لے کے جایا گیا اٹک جیل میں، تو اس کے بعد پھر صورتحال کسی اور طرف نکل گئی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو اسی بیرک میں رکھا گیا جہاں میاں نواز شریف بھی کچھ عرصہ اسیر رہے۔ سابق وزیر اعظم کو اسیری کے دوران بیٹر کلاس میں رکھا گیا تھا، لیکن انہیں لوئر کلاس میں رکھا گیا ہے۔ انہیں جس کلاس میں رکھا گیا تھا اس میں ٹی وی بھی موجود تھا، اخبار بھی موجود تھی، لکھنے پڑھنے کی کتابیں بھی موجود تھی، اسٹیشنری بھی موجود تھی، ایئر کنڈیشن یا روم کولر بھی موجود تھا، چھوٹا فریج موجود تھا، بستر تھا، اور مشقتیوں کو وہاں پر بیرک میں آنے کی اجازت ہوتی تھی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے ان سہولیات کو ہوم ڈپارٹمنٹ یا عدالت کی اجازت سے مشروط کر دیا گیا۔ ہوم ڈپارٹمنٹ اگر اجازت دے گا یا پھر عدالت اجازت دے گی تو یہ کلاس کو تبدیل کر دیا جائے گا۔ ڈسٹرکٹ جیل اٹک کے اندر اور بیرونی اطراف میں سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے۔ ہائی سیکیورٹی بیرک جہاں چیئرمین پی ٹی آئی اسیر ہیں، ان کے گرد محکمہ جیل خانہ جات کے کمانڈوز ہیں، اور آؤٹر کارڈن پر جیل پولیس کے اہلکار تعینات ہیں۔ جیل کے بیرونی اطراف کی اگر بات کی جائے تو ضلعی پولیس ہے اور رینجرز کی پیٹرولنگ بھی وہاں پہ جاری ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو سزا کے بعد وکلاء کو ملاقات کی اجازت بھی ابھی تک نہیں دی گئی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے اٹک جیل سے رات گئے سینٹرل جیل اڈیالہ منتقلی کی اطلاعات بھی گردش کرتی رہیں، لیکن انہیں منتقلی کا منظرنامہ نہیں دیکھنا پڑا۔ فوری طور پر منتقلی زیر غور نہیں ہے، یہ جیل حکام کا موقف سامنے آیا۔ باتیں یہ بھی تھیں کہ شاید مچھ جیل میں منتقل کر دیا جائے، کسی کی خواہش تھی، لیکن ان تمام تر خواہشات کو ابھی فی الوقت ہولڈ کر لیا گیا ہے اور انہیں اٹک جیل میں ہی رکھا جائے گا۔ جیل میں اسیری کی پہلی رات جو ہے وہ اطلاعات یہ ہیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی کچھ بے چین رہے ہیں، لیکن کسی قسم کی شکایت نہیں کی۔ مورال کس حد تک بلند ہے اس کیس کو لے کے یا پاکستان کی سیاسی صورتحال کو لے کے؟ یہ بات تو طے ہے کہ ایک شخص کے بارے میں آپ نے نااہل کروا کے کسی حد تک منظرنامہ وضع کر لیا ہے، لیکن میاں محمد نواز شریف کی واپسی کب ہوگی، یہ ایک بنیادی سوال ہے۔ یہ سوال کل رات جی ڈی اے کی رہنما سے کیا گیا۔ سائرہ بانو سے پوچھا گیا کہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ میاں محمد نواز شریف اپنے چھوٹے بھائی کی حکومت کے ہوتے ہوئے بھی اگر ملک میں واپس نہیں آئے تو اس کی بنیادی وجوہات کیا ہیں؟ تو سائرہ بانو صاحب کا اس میں جواب میں یہ کہنا تھا کہ رشتے والے کو چھوٹی بیٹی پسند آ گئی ہے، بڑی بیٹی پسند نہیں آئی، اس لیے وہ چھوٹی بیٹی پہ اکتفا کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب اس سے آپ اندازہ لگا لیں، یہ کیس جو ہے 4 اگست کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عمر فاروق پہلے سے منتخب جو جج ہیں، ان کی جگہ پہ اچانک جج ہمایوں دلاور کو برطانیہ ٹریننگ کے لیے منتخب کر دیتے ہیں، اور جج صاحب 5 اگست کی رات لندن روانہ بھی ہو جاتے ہیں۔ جس دن فیصلہ سنایا جاتا ہے اس سے ایک دن پہلے یہ تبدیلی ہوتی ہے۔ 4 اگست کو یہ نوٹیفکیشن جاری ہوتا ہے، 5 اگست کو چیئرمین پی ٹی آئی کا فیصلہ کرنے کا حکم دے کر کیس ریمانڈ میں چلا جاتا ہے۔ شعیب شاہین صاحب جو ایڈوکیٹ ہیں وہ اس پہ اعتراض اٹھا رہے ہیں کہ ایک جج تو پہلے سے منتخب تھا، آپ نے جس دن فیصلہ ہونا تھا اس سے ایک دن پہلے اس جج کو ہٹایا، اس کے ساتھ ہمایوں دلاور کو لگا کے آپ نے بیرون ملک بھجوا دیا۔ حالانکہ ان کا یہ دورہ 5 سے 13 اگست کے مابین ہے، لیکن یہ وقت میٹر کرتا ہے کہ اس وقت کے اندر جب آپ یہ جسچر دے رہے ہوں کہ آپ نے فیصلہ دینا ہے اور ہائی آفیشل کسی کا فیصلہ دینا ہے، اور اس سے اسی دن ہی آپ رات کو بیرون ملک روانہ ہو جائیں گے، تو وہ بہت سے سوالات بھی اٹھائیں گے۔ ہو سکتا ہے یہ تمام تر پروسیجر کے مطابق ہو سکتا ہے کہ یہ وہ جو گزشتہ جج جنہیں منتخب کیا گیا تھا وہ کسی وجوہات کے باعث انہوں نے خود کو ڈراپ کر لیا ہو اور انہوں نے کہا ہو کہ آپ کسی اور کو بھیج دیں، اور جج ہمایوں دلاور ہی انہیں بہترین آپشن کے طور پہ دکھائی دی ہوں۔ لیکن جس روز یہ فیصلہ ہوگا اس روز اگر یہ بیرون ملک چلے جائیں گے تو بہت سے سوالات جنم لیں گے۔ پھر دوسری بات یہ کہ ادھر فیصلہ ہوگا اور ادھر سے آپ گرفتاری فوری طور پہ عمل لے آئیں گے تو اس پہ بھی سوالات اٹھیں گے۔ تو یہ جو تمام تر سوالات ہیں ان کے جوابات کون دے گا؟ پاکستان کے اندر بہتری کا منظرنامہ کون روشن کرے گا؟ اپوزیشن لیڈر کے اوپر ابھی تک آپ اعتماد نہیں کر سکے، آپ کوئی ایک نام فائنل نہیں کر سکے، تو یہ بے شمار سوالات کو جنم دیتا ہے۔ سائرہ بانو صاحبہ کہتی ہیں کہ مجھے یہ خدشہ لگتا ہے کیونکہ میں رکن پارلیمنٹ ہوں، میں اندر بیٹھ کے منظرنامہ دیکھتی ہوں اور مجھے ساری چیزیں وہاں پہ وضع ہوتی ہیں، مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ حکومت گھر نہیں جائے گی، یہ حکومت خود بیٹھی رہے گی۔ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر حکومت خود بیٹھنا چاہتی ہے تو کن بنیادوں کے اوپر بیٹھے گی؟ آپ کیا آئینی ترمیم کریں گے؟ آئینی ترمیم کرنی ہے تو اس کے لیے کون سا راستہ اختیار کریں گے؟ 2/3 اکثریت آپ کے پاس موجود نہیں ہے، لیکن آپ نے ملک کو جس ٹریک کے اوپر ڈال دیا ہمیں تو بہتری کے آثار دکھائی نہیں دیتے۔ اگر کوئی بیرونی سرمایہ کاری بھی آنی ہے تو بتائیے کہ اس میں آپ کا کتنا ہاتھ ہے؟ فارن انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل جو قائم کی گئی ہے، جو اسپیشل انویسٹمنٹ سفس کے نام سے قائم کی گئی ہے، وہ اس میں تو سارا کام سپاہ سالار کر رہے ہیں، آرمی چیف کے کہنے کے اوپر تمام تر انویسٹمنٹ آ رہی ہے۔ آپ لوگوں کا کیا کردار ہے؟ آپ کے بینیفیشری کے اندر یا بینیفٹ کلاز کے اندر کون سی چیز ایسی آتی ہے جو آپ
अपनी क्रेडिट के तौर पे बयान कर सकें कि ये हमारी तरफ से सामने आ रही है और ये हमारी जिद्दोजहद है। आपने मुल्क को तबाही की तरफ धकेल दिया, खुद आप अपने जलसे किए जा रहे हैं, दूसरों के जलसों के ऊपर पाबंदी है, दूसरों को दीवार के साथ लगा के रखना है। अपनी पार्टी में शमूलियत के लिए आप गाहे बगाहे मुख्तलिफ शहरों के अंदर लोगों को टास्क दे के बैठे हुए हैं कि तगड़े बंदे लेके आए, वो बंदे जो माजी करीब में पीटीआई के साथ थे। अगर वही बंदे फिर पार्टी में रखने हैं या उन्हीं बंदों की हिमायत की वजह से आपको वोट पड़ने हैं, तो फिर आपने दहाइयों जो सियासत की है उस पर माफी मांग लीजिए, घर चले जाइए, अवाम को जीने का कुछ मौका फराम कीजिए। मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह ने के बाद।